بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ چینل نیوز ایچ ڈی میں خوش آمدید، میں ہوں آپ کے ساتھ عائشہ احمد۔ نظر ڈالتے ہیں آج کے بلٹن پر۔ بلٹن میں سب سے پہلے آپ کو حاصل پور سے آگاہ کر رہے ہیں۔ ملک بھر کی طرح حاصل پور میں بھی محرم الحرام کا چاند نظر آتے ہی مجالس، جلوس اور نیاز کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ امام عالی مقام کے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جنت کے نوجوانوں کے سردار، جیسے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ 8 محرم الحرام حاصل پور کے مرکزی امام بارگاہ شہادت امام حسین علیہ السلام سے منسوب ماتمی جلوس نکالا گیا۔ مزید جانتے ہیں حاصل پور سے ہمارے نمائندے مدثر حسین عباسی سے۔ مدثر حسین، بتائیے گا سیکیورٹی کے حوالے سے کیا انتظامات ہیں؟ جی بالکل، اسی طرح محرم الحرام کا چاند نظر آتے ہی مجلس اور جلوس نکالے جاتے ہیں، جس میں اہل بیت کے فضائل بیان کیے جاتے ہیں۔ خصوصی طور پر شہادت امام حسین علیہ السلام کے پہلو پر روشنی ڈالی جاتی ہے۔ اسی طرح حاصل پور منڈی کے امام بارگاہ میں بھی امام حسین علیہ السلام سے منسوب ماتمی جلوس نکالا گیا۔ امام بارگاہ کے بانی سید زاہد حسین کاظمی تھے۔ جلوس میں کثیر تعداد میں مومنین کرام نے شرکت کی اور مجلس امام حسین علیہ السلام سنی اور زنجیر کا ماتم کیا۔ سیکیورٹی کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ڈی پی او بہاولپور کی ہدایت کے مطابق فل پروف انتظامات کیے گئے تھے۔ بازاروں کے اکثر راستوں کو خاردار تاروں سے بند کر دیا گیا اور آنے جانے والوں پر سخت نظر رکھی گئی۔ پنجاب پولیس کے علاوہ ناگہانی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تمام ذمہ داران ادارے موجود تھے اور ریسکیو 112 کی فورس نے اپنی ذمہ داری سے کام سر انجام دیتے رہے۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ آف پنجاب حکومت کی طرف سے ٹھنڈے پانی کی سبیل لگائی گئی اور لنگر نیاز کا سلسلہ چلتا رہا۔ جی